अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम असद है और मैं मक्का सऊदी अरब से बराह रास्त आज लाइव हाज़िर हूँ। और जो गेस्ट आज मेरे साथ हैं, यकीनन उनको बहुत सारे लोग जानते हैं, सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं और मेरा बहुत दिल था इनसे बात करने का। आज मैंने इनसे कॉन्टैक्ट किया और इनका बहुत शुक्रिया कि इन्होंने बहुत अच्छा रिप्लाई किया। जब बोलते हैं तो बहुत अच्छे तरीके से बोलते हैं, दिल करता है कि इन्हें इन्हें सुनता ही जाए दिल, और दिल में ऐसी मतलब होता है कि इनसे बात की जाए। तो अभी मैं इनसे बात हो रही थी थोड़ी देर पहले, फिर मैंने इनको कहा कि सर प्लीज़ लाइव आपसे बात हो तो बहुत अच्छी बात है। मेरे दोस्त और मेरे साथ जो कनेक्ट हैं लोग, वो भी आपको सुनेंगे। तो चलें जो है अपने बहुत ही प्यारे गेस्ट की तरफ चलते हैं और इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम। सर आवाज़ आ रही है आपको? शायद नेट का कोई इश्यू है, इस वजह से आवाज़ नहीं जा रही, नेट प्रॉब्लम है। तो इकबाल साहब के बारे में मैं बताऊँ तो ये जहाँ तक मुझे पता है इनके बारे में, ये नेवी से हैं, इनका ताल्लुक रहा है और रिटायर्ड हैं, मर्चेंट नेवी में होते थे ये, और अब सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं। रेहान भाई के ज़ेर एहतमाम जो इंटरव्यू चल रहे होते हैं, उनके वो इंटरव्यूज़ करते हैं ये, बहुत सारे लोग इनके साथ हैं और कोशिश करेंगे दोबारा इनके साथ कनेक्ट हों। शायद नेट का कोई इश्यू है जिसकी वजह से कनेक्ट नहीं हो पा रहे। तो कोशिश ये होगी कि इकबाल साहब दोबारा आएँ, ताकि इनसे इनकी मीठी-मीठी और प्यारी-प्यारी बातें सुनें और इनके साथ एक लाइव सेशन किया जाए। चलिए, जब तक मैं अपने बारे में बताता हूँ, मैं इधर सऊदी अरब मक्का में हूँ और पिछले 6 सालों से हूँ। इकबाल साहब आ गए, तो चलिए इकबाल साहब से बात करते हैं और इकबाल साहब की तरफ बढ़ते हैं। इनके सामने मेरा ज़्यादा बोलना अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि इनका बोलना ही इतना अच्छा है, इतना प्यारा है कि इनको ही सुना जाए। तो अस्सलाम वालेकुम सर। जी जी, वालेकुम सलाम असद भाई। कैसे हैं आप? और मेरे लिए बड़ी सादत की बात है, आज अल्लाह के घर से, अल्लाह के शहर से, पाक शहर मक्का से एक मेरा भाई मुझसे मुखातिब है, तो मेरी बड़ी सादत की बात है। मुझे बेहद खुशी हो रही है कि अल्लाह के घर से कोई मुझसे बात कर रहा है। जी, कैसे हैं आप? जी, अल्लाह का शुक्र है सर, मैं बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ। आप कैसे हैं? और आपका बहुत शुक्रिया कि आपने टाइम दिया। बहुत-बहुत शुक्रिया आपका। सर प्लीज़ अपने बारे में बताइएगा, क्योंकि ज़ाहिर है आपको बहुत सारे लोग सोशल मीडिया पे जानते हैं, लेकिन वो लोग जो मेरे साथ कनेक्ट हैं, मेरे दोस्त हैं, उनके लिए प्लीज़ आप अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाइएगा। जी, मैं बिल्कुल इंट्रोड्यूस कराऊँगा। आप तो ने मुझे कॉल किया और तो मैसेज किया, और अल्लाह के घर से कोई पैगाम आए, अल्लाह के घर में जो लोग रहते हैं, अल्लाह के दोस्त होते हैं, तो हम आया है, कोई बात करना चाहता है, तो मैंने कहा मैं ज़रूर बात करता हूँ। और इस वक़्त मैं लाइव हूँ और कुछ इंटरनेट के इश्यू आ रहे हैं, कभी आपकी बात मुझे सुनाई नहीं देती है, कभी मेरी बात सुनाई नहीं देती है। और इस वक़्त भी तकरीबन अजीब सी सूरत हाल है कि ना आपकी वीडियो नज़र आ रही है, ना मेरी वीडियो नज़र आ रही है। लेकिन हम सब इन चीज़ों के आदी हो चुके हैं और हम कंटिन्यू रखते हैं अपनी गुफ्तगू को, क्योंकि चंद ही लम्हात में ये सब कुछ दोबारा नॉर्मलाइज़ हो जाता है। तो मुझे नहीं पता कि इश्यू आपकी तरफ से है या पाकिस्तान में हमारी तरफ से है, लेकिन बहरहाल मैं कंटिन्यू रखता हूँ।
اور امید رکھتا ہوں کہ یہ جلدی سے یہ ٹھیک ہو جائے گا. اور تو جناب میرا نام محمد اقبال شیخ ہے اور میں کراچی شہر میں پیدا ہوا 1954 میں. اور اس طرح میری عمر 65 سال ہے. یہی میری تعلیم جو ہے کراچی شہر میں ہوئی ہے. بیسیکلی میں کراچی میں پیدا ہوا لیکن میں اس کے فوری بعد جب میں 1 ڈیڑھ مہینے کا تھا تو میں شکارپور چلا گیا کیونکہ میرے والد کی پوسٹنگ وہاں پر تھی. وہ پاکستان ریلویز میں کام کرتے تھے. تو یہ 1 ڈیڑھ مہینے کی میری جب عمر تھی تو میں شکارپور چلا گیا. اور جب تقریباً میں 1.5 سال کا تھا تو مجھے بتایا گیا کہ میرے والد کی ٹرانسفر روڑی شہر میں ہو گئی. 70 روڑی نام ضرور سنا ہوگا. یہ کھجیوں کے حوالے سے بہت مشہور ہے. صوبہ سندھ کے 2 شہر ہیں 70 روڑی. تو ٹوئن سٹی ہیں, بیچ میں دریائے سندھ بہتا ہے. ایک طرف 70 شہر ہے اور ایک طرف روڑی شہر ہے. تو میں روڑی شہر میں یہ روڑی کے جو ریلوے اسٹیشن ہے وہاں میری والد کی پوسٹنگ تھی. تو ریلوے کی جو اسٹاف کالونی ہے اس میں ہمیں گھر ملا ہوا تھا. اور وہاں پر اس کالونی میں سبھی لوگ رہتے تھے. ریلوے کے تمام افسران, ریلوے کے روڑی اسٹیشن کے جو اسٹیشن ماسٹر تھے ان کا گھر بھی وہیں تھا. اور جتنے گارڈ صاحبان ہیں وہ بھی وہیں رہتے تھے. اور جو انجن ڈرائیورز ہیں جو انجن چلاتے ہیں وہ بھی وہیں رہتے تھے. اور دیگر اسٹاف جو ریلوے اسٹیشن پہ کام کرتا تھا وہ تقریباً سارے ہی لوگ وہ ریلوے کالونی میں رہتے تھے. ریلوے کالونی کا اپنا ایک اسکول تھا. اس اسکول کے اندر میں میری تعلیم کا آغاز کیا گیا. اور وہی جو ہوتا ہے کچی پہلی اور پھر پکی پہلی اور پھر میں تیسری کلاس تک میں نے تعلیم حاصل کی. اور اس کے بعد جناب ہمارے والد کی پوسٹنگ کراچی ہو گئی اور یوں ہم کراچی آ گئے. تو تیسری کلاس سے لے کے تو پھر آن ورڈ جو ہے ساری تعلیم میری کراچی شہر میں ہوئی. پہلے میں نے میٹرک کیا انجمن اسلامیہ بوائز سیکنڈری اسکول سے, جہاں پر میری بڑی زبردست گرومنگ ہوئی. اور آج کل میں جو کچھ بھی ہوں اس کی جو وجہ ہے وہ انجمن اسلامیہ بوائز سیکنڈری اسکول کی تربیت, تعلیم اور جو وہاں ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز کرائی جاتی تھی وہی سب کچھ جو ہے وہ میری پرسنالٹی گروم کرنے میں اس کا بہت بڑا رول ہے. اس کے بعد میں نے انٹر سائنس کا ایگزام پاس کیا جناب نیشنل کالج کراچی سے جو پاکستان ٹیلی ویژن اسٹیشن کے قریب ہے. اور گورنمنٹ اسلامیہ سائنس کالج سے میں نے گریجویشن کی. BSc کا ایگزام پاس کیا اور اس کے بعد میں نے مرچنٹ نیوی جوائن کر لی. اور پاکستان مرچنٹ نیوی کے اندر یعنی پانی کی جہاز کے اوپر ایز اے ڈائریکٹ اینٹری ڈیک کیڈٹ میں نے جوائن کیا. اور اس کے بعد جو ہے میں دنیا کے 20-22 ممالک میں نے سیر کی. اور اس کے ساتھ ساتھ میری وہاں ٹریننگ ہوتی رہی. اور جہاز کے اوپر ڈفرینٹ شاپس ہوتی ہیں, الیکٹریکل شاپ, میکینیکل شاپ, فوڈ شاپ, پینٹ شاپ اور دیگر کام ہوتے ہیں. مینٹیننس ہوتی ہے, کرینوں کی مینٹیننس ہوتی ہے, الیکٹریکل جو اکوپمنٹ ہوتے ہیں, ڈیزل جنریٹر ہوتے ہیں, پمپس ہوتے ہیں, ان کی مینٹیننس ہوتی ہے. اینکر ڈالا جاتا ہے, اینکر اٹھایا جاتا ہے, رستوں کو جہاز کو رستوں سے باندھا جاتا ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کی ٹریننگ میری وہاں ہوتی رہی. اور اس کے بعد جناب مجھے یہ محسوس ہوا کہ میری آنکھوں کی بینائی جو ہے وہ شاید مناسب نہیں ہے اور اس میں کوئی فرق آ گیا ہے, جس کی وجہ سے مجھے وہ مرچنٹ نیوی کی جاب چھوڑنی پڑی. اور اس کے بعد جناب میں جو تھا وہ کراچی آ گیا. اور کراچی آ کے میں نے کمپیوٹر کی کورسز کیے. کوبول لینگویج ہے, بیسک لینگویج ہے, اس میں نے کورسز کیے. اور پھر ڈیجیٹل کمیونیکیشن کو ایز اے کمپیوٹر پروگرامر میں نے جوائن کیا. اور سسٹم کو ڈیزائن کرنا, اینالائز کرنا, یہ سب کچھ ٹریننگ کا حصہ تھا. اور وہ انوینٹری کا جو سافٹ ویئر میں کام کر رہا تھا, میری کلیگ تھی سبرینا شمیم, اللہ تعالیٰ نے خوش رکھے اور جہاں پر بھی ہوں, انہوں نے مجھے کافی کچھ ہیلپ آؤٹ کیا اور کافی چیزیں مجھے آئیں. اور بلکہ میں تو کہتا ہوں جو کچھ بھی آج میں ہوں کمپیوٹر کے حوالے سے میری نالج ہے
اس کے اندر سبرینا شمیل کا بہت کنٹریبیوشن ہے. تو اللہ پاک انہیں بہت خوش رکھے. میری استاد ہیں وہ، اور میری کلیگ بھی ہیں، اور مجھے ان سے بہت پیار ہے، اور اتنی محبت سے، بڑی شفقت سے، ڈانٹ کے ڈپٹ کے پیار سے انہوں نے مجھے بہت کچھ سکھایا. حالانکہ وہ عمر مجھ سے چھوٹی تھی، لیکن ان کا رتبہ مجھ سے بڑا تھا، کیونکہ وہ میری استاد تھی. تو بہرحال اللہ پاک انہیں خوش رکھے. تو پھر اس کے بعد وہ انوینٹری کا سافٹ ویئر پہ وہ بنا رہی تھی، میں ان کو ہیلپ آؤٹ کر رہا تھا، میں ان کا جونیئر تھا. تو اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے مجھے اسٹور ڈپارٹمنٹ میں جانا پڑتا تھا، جہاں پر جا کے میں اس کو لانچ کرتا تھا، لوگوں کی ٹریننگ کرتا تھا، کیونکہ اس زمانے میں کمپیوٹر کے انسٹیٹیوٹ اتنے عام نہیں تھے. تو ان کو سکھانا اور ان کو سمجھانا. آدھا دن میں اسٹور ڈپارٹمنٹ میں ہوتا تھا، آدھا دن میں مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم MIS ڈپارٹمنٹ میں ہوا کرتا تھا. تو اس طرح کرتے کرتے میری انوالومنٹ جب میں ان کو جب بھی چھوڑ کے واپس اپنے ڈپارٹمنٹ میں آ جاتا کہ اب آپ ٹیک اوور کر لیں. تو وہاں جو لوگ تھے وہ ذرا تھوڑا کیونکہ اتنا فیملیئر نہیں تھے کمپیوٹر کی چیزوں سے، تو وہ اس کو اچھی طریقے سے ہینڈل نہیں کر پاتے تھے، اور ریکارڈ اپ ٹو ڈیٹ نہیں رہتا تھا. تو بہرحال پھر مینجمنٹ نے فیصلہ کیا کہ مجھے وہیں ٹرانسفر کر دیا جائے. تو پھر مجھے ایز اے پرموشن دے گئے. میری تقریباً سیلری آلموسٹ ڈبل کر کے مینیجر پلاننگ ریکروٹمنٹ اینڈ اسٹور بنا کر مجھے اسٹور ڈپارٹمنٹ میں یا پروڈکشن یونٹ میں پوسٹ کر دیا گیا. اور یوں میری زندگی کا تیسرا فیز ہوا. پہلے مشین نیوی تھی، دوسرا کمپیوٹر پروگرامنگ تھی، اب یہ مینیجر پلاننگ ریکروٹمنٹ اینڈ اسٹور میں نے جوائن کیا. تو اس کے بعد سلسلہ چلتا رہا. پھر وہ ہمارے مینیجنگ ڈائریکٹر تھے، ان کا انفارچونیٹلی مرڈر ہو گیا، اور پھر اللہ پاک ان کو بھی اپنے جوار رحمت میں جگہ دے، ان کے درجات کو آمین بلند فرمائے. تو آمین. وہ اس طرح پھر وہ سلسلہ کمپنی جو ہے وہ روح و زوال ہو گئی، اور پھر سب لوگ ایسا ایسا کر کے وہ کمپنی چھوڑ کے جانے لگے. تو پھر مجھے بھی وہ ادارہ چھوڑنا پڑا. پھر میں انگلش ٹوتھ پیسٹ میں آ گیا. انگلش ٹوتھ پیسٹ ایک ایسی کمپنی ہے، ایک ایسا برانڈ ہے جو کہ کوالٹی پروڈکٹس کے لیے پاکستان میں بڑا مشہور ہے. ان کا انگلش اینٹیلائز ٹوتھ پیسٹ ان کا مشہور ہے ہی. ان کا انگلش اینٹیلائز شیمپو بڑا زبردست پروڈکٹ ہے، جو ہماری بہنوں میں بڑا پاپولر ہے. وہ چوہے وغیرہ اگر مہینے میں ایک دفعہ بھی وہ اینٹیلائز شیمپو کا ساشے استعمال کر لیں تو آپ کا سر جو ہے وہ جوؤں سے پاک ہو جاتا ہے. تو اسکول کے بچے بچیاں یہ بہت بڑے شوق سے اپنے بچوں کو انگلش اینٹیلائز شیمپو استعمال آتی ہیں. اس کے علاوہ ان کی اوپن کریم ہے، انگلش اوپن کریم ہے، انگلش پریکلی کریم ہے جو گرمی میں ٹھنڈک کا احساس دلاتی ہے. اوپن کریم رنگ گورا کرتی ہے. انگلش کا اپنا ایک شہد ہے الاصل کے نام سے. تو وہ شہد بس ابھی انہوں نے سینیٹائزر بھی بنا دیا ہے. لاک ڈاؤن کے اندر جب یہ پینڈیمک شروع ہوا تو کورونا سے بچاؤ کے لیے انہوں نے اپنا سینیٹائزر ہی بنایا. تو اس طرح پھر اس کمپنی کے اندر میں ایز اے نیشنل سیلز کوآرڈینیٹر میں نے اس کمپنی کو جوائن کیا، اور میری رسپانسبلٹی میں شامل تھا کہ جو تمام تر جو فیلڈ فورس ہے اس کی مانیٹرنگ کروں، ان کو موٹیویٹ کروں، اور ان سے سیلز ایگزیکٹو کراؤں، اور ان کے لیے ڈفرینٹ جو NSM سے مل کے تو یہ اور ڈسٹریبیوٹر صاحبان کے ساتھ میں ایسوسیشن میری تھی، ان کو اسٹاک مینٹین کرانا اور ان سے ریکوری کرانا، یہ سب میری ذمہ داری میں شامل تھا. پھر اللہ تعالیٰ نے کچھ کرم فرمایا. ہمارا ادارہ تھا انگلش ٹوتھ پیسٹ، انہوں نے اپنی فیکٹری، اپنی خود کی فیکٹری، پہلے وہ کسی کے ساتھ پارٹنرشپ تھی اور وہاں پہ وہ بنواتے تھے چیزیں. پھر انہوں نے اپنی فیکٹری بنائی کورنگی کے علاقے میں، اور وہاں پر اپنا سیٹ اپ ڈالا. تو کیونکہ مجھے ڈیجیٹل کمیونیکیشنز میں مینیجر پلاننگ ریکوائرمنٹ اینڈ اسٹور تھا، تو تجربہ تھا. تو وہاں پہ ایک اور ساتھی تھے ہمارے مینیجر ایاز صاحب، اور مجھے منتخب کیا کہ ہم دونوں وہاں جائیں گے فیکٹری کو اور فیکٹری کا آغاز کریں گے. تو میں یعنی محمد اقبال شیخ اور ایاز صاحب جو ہیں، ایاز شاہی صاحب، ہم دونوں وہاں گئے، اور الحمدللہ ہم نے بہت اچھے طریقے سے اس فیکٹری کو انیشیٹ کیا، اسٹیبلش کیا، اور ہمارے مالکان.
शायद इकबाल शायद मे बी कि इकबाल साहब का राब्ता जो है वो मुनक़ता हो गया और सिग्नल प्रॉब्लम है शायद, लेकिन आ जाएँगे वो दोबारा, देखते हैं थोड़ी देर और अल्लाह करे दोबारा कनेक्ट हो जाएँ ताकि ये जो सिलसिला है ये जारी रहे एक एक तरीके से जो लाइव चल रहा है। देखते हैं इकबाल साहब कब जॉइन करते हैं। माशाल्लाह बहुत एक इनकी लंबी जर्नी है, अपनी लाइफ जर्नी बता रहे थे ये और यकीनन ज़ाहिर है ऐसे लोग जो हैं, इनसे सीखने का बहुत कुछ जिन्होंने ज़िंदगी के इतने मतलब इतना टाइम गुज़ार लिया और मुख्तलिफ एक्सपीरियंसेस किए हैं, तो उनसे सीखने का यकीनन बहुत ज़्यादा मौका मिलता है और वो कुछ जो उन्होंने इतने सालों में सीखा वो हमें उनका इंटरव्यू करके बहुत जल्दी और बहुत कम टाइम में आधे घंटे में 1 घंटे में हमें सीखने को मिल जाता है। तो इकबाल साहब आ गए। जी इकबाल साहब प्लीज़ कंटिन्यू करिएगा। शायद इंटरनेट का कोई इश्यू है इस वज़ह से बार-बार डिस्कनेक्ट हो रहे हैं। तो इंटरनेट का कोई इश्यू है इस वज़ह से इकबाल साहब बार-बार डिस्कनेक्ट हो रहे हैं और दुआ है कि ये आ जाएँ, दोबारा आ जाएँगे तो फिर ये है कि इनका इंटरव्यू इंटरव्यू जारी रहेगा और इसको कंटिन्यू करेंगे हम। तो जब तक मैं आपको बताता हूँ अपने बारे में, तो मुझे 6 साल यहाँ पे हो चुके हैं। इधर एक प्रोजेक्ट था शामिया नया हरम बन रहा था। हरम के बराबर में एक और हरम, इसको अब्दुल्ला हरम वहाँ पे काम किया था और 1 साल के बाद फिर वो प्रोजेक्ट खत्म हो गया था और जिस कंपनी में मैं काम कर रहा था उनको ये प्रोजेक्ट मिला नहीं और उनसे वापस ले लिया गया। क्योंकि सबको ही पता है कि यहाँ पे 15 में ही जो है वो एक एक्सीडेंट हुआ था जिसमें ट्रेन एक्सीडेंट हुआ था, जिसमें बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था। उसके बाद ये है कि मेरी जॉब चेंज कर दी थी और हमारी कंपनी से वो प्रोजेक्ट वापस ले लिया गया था गवर्नमेंट ऑफ सऊदी अरबिया की तरफ से और फिर मुझे ट्रांसफ़र करके एक और ज़मज़म प्लांट है वहाँ भेज दिया गया और उसके बाद ये है कि अब मैं हरम प्रोजेक्ट जो है मेन हरम प्रोजेक्ट है, उस पे काम कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ मक्का में मुझे 6 साल हो गए और ये फ़ेसबुक पे लाइव आने का किस तरीके से ख़्याल आया, वो इस तरीके से कि रेहान भाई को मैं फ़ॉलो कर रहा था पिछले 2 ढाई सालों से, 3 सालों से। लेकिन चूँकि टाइम जो है ना बहुत ज़्यादा शॉर्ट होता है और टाइम का प्रॉब्लम होता है, इसलिए मैं आ नहीं सका लाइव और ना लोगों से बात कर सका। जब ये लॉकडाउन की सिचुएशन आई, लॉकडाउन हुआ, यहाँ पे भी ऑब्वियसली लॉकडाउन हुआ, लेकिन हमारी जॉब जो थी वो चल रही थी और जॉब को का कोई प्रॉब्लम नहीं था। हम डेली जाते थे, आते थे और जॉब भी कर रहे थे। लेकिन चूँकि काम बहुत ज़्यादा स्लो हो गया था, मेंटेनेंस इस तरीके से हो रही थी और जिस तरीके से ये प्रोजेक्ट चल रहा था, उस तरीके से नहीं चल पा रहा था। तो इकबाल साहब की कॉल आ रही है, देखते हैं क्या बोल रहे हैं।
ٹھیک ہے سر.